جبھی من حال نے عابد کو تڑپتی دیکھا، شام کے نام پہ شابیر پہ روتے دیکھا، آکے من حال نے رونے کا سبب جب پوچھا، سر جھکائے ہوئے روتے ہوئے بولے مولا، ہائے بازا ہائے بازا ہائے بازار میں یوں لائے گئے ہم منہا، رلاتا مجھے آج بھی وہ غم منہا، قیامت آئی مرتا تھا کوئی پتھر سے تماچوں سے کوئی، بے بدلا کبھی ظلم کا موسم منہا، سورج کی یتیموں پہ تپش بڑھتی رہی، اللہ تش پیاس کی شدت میں بہن کہتی رہی، ہوٹ سوکھے تھے مگر آنکھ رہی منہا، محمد قیدی یہ کسی نے بھی نہ سوچا ہے، سکینہ چھوٹی رسن با گلے بندھ گئے باہم منہا، لائے
ही पंजों पे चली मेरी बहन, सांस लेना भी मसाइब था जो खींचती थी रसन। मेरी फूफियाँ चली करके कमर खून कर पा फूफी हरसन बस अली जात थी उस दम। Yeah.
حربوں نہ پاؤں گا مشاموں طوفا ایک ایک دن ہے میرا ماں